वेलकम बैक। ईरान के इलाके सरावान में दहशत गर्दी, 9 पाकिस्तानी मेहनतकश शहीद, 5 जख्मी। मुतासरीन का ताल्लुक पंजाब के इलाके अलीपुर और लोधरा से था। दहशतगर्दों ने घर में घुसकर फायरिंग की, चुन चुन कर पाकिस्तानियों को कत्ल किया। ईरानी बलूचिस्तान के इलाके सरावान में दहशतगर्दों ने सुबह सवेरे मेहनत कशों की रिहाइश गाह में घुसकर शिनाख्त करके चुन चुन कर पाकिस्तानियों को कत्ल किया। शहीद और जख्मी अफराद का ताल्लुक जनूबी पंजाब के इलाके अलीपुर और लोधरा से है। 5 अफराद एक ही खानदान के हैं। लवाहिकीन का कहना है तमाम अफराद कई बरस से ईरान में मेहनत मजदूरी करते थे। हमारे बेटे 8-10 साल से ईरान में ठहरे हुए थे और काम कर रहे। 2 शहीद हो गए और 1 जख्मी है। एक बेटा नाम है मोहम्मद आसिफ और दूसरे बेटे का नाम है मोहम्मद अजहर। जख्मी है उसका नाम है मोहम्मद असगर। मेहरबानी करते मेरे को डेड बॉडी मिली। ईरान में पाकिस्तानी सफीर मुदस्सिर टीपू ने सरावान वाक़े पर गहरे दुख का इजहार किया। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, पाकिस्तानी सिफारत खाना सोगवार खानदानों की हर मुमकिन मदद करेगा। पाकिस्तानी काउंसलर जख्मियों से मिलने अस्पताल गए। DPO मुजफ्फरगढ़ हसनैन हैदर ने बताया, आला हुक्काम से राब्ते में हैं। मैयतों की वापसी समेत मुतासरीन से हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। लवाहिकीन है उनको यहाँ पे पूरी तरह से फैसिलिटेट करेंगे। न सिर्फ हमारे शहरी हैं बल्कि हमारे फैमिली मेंबर्स की तरह हैं इस मुश्किल की घड़ी में। तो हम बिल्कुल उनके साथ हैं। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन भी, पुलिस भी। इंशाअल्लाह हम अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। सरावान में पेश आने वाले वाक़ये की तहकीकात के लिए पाकिस्तान ने ईरानी हुक्काम से ताउन का मुतालबा किया है। पाकिस्तान की ईरान में 9 मजदूरों के कत्ल की मजम्मत। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच ने कहा, ईरान में पाकिस्तानी शहरियों का कत्ल हौलनाक और काबिल नफरत वाक़या है। संगीन मामले से पूरी तरह आगाह हैं और इकदामात कर रहे हैं। ईरानी हुक्काम के साथ राबते में हैं। वाक़े की तहकीकात और घिनौने जुर्म में मुलव्वस अफराद का मुहासबा करने पर जोर दिया है। ज़ाहदान में पाकिस्तानी काउंसलर अस्पताल जा रहे हैं जहां जख्मियों का इलाज किया जा रहा है। तवील मुसाफत और हिफाजती उमूर की वजह से चंद घंटे में पहुंच जाएंगे। पाकिस्तानी काउंसलर मकामी हुकाम से भी मुलाकात करेंगे और जुर्म के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ कार्रवाई पर जोर देंगे। सिफारत खाना लाशों को जल्द वतन लाने की पूरी कोशिश करेगा। बुज़दिलाना हमले पाकिस्तान को दहशतगर्दी से लड़ने के अज़्म से नहीं रोक सकते। बेनज़ीर पर जुल्म करने वालों को अपनी बेटी पर जुल्म होते देखना पड़ा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पेशावर में इंतखाबी जलसे से खिताब। कहा, सियासी मुखालिफ की बेटियों और बहनों को गिरफ्तार नहीं करूंगा। सबको जेल में डालने की बात करने वाला खुद जेल में है। नवाज शरीफ पर तनकीद करते हुए बोले, आपने 3 दफा उन्हें देखा, बताएं ये कितने सच्चे हैं। CPEC के लिए सदर जरदारी चीन जाते थे तो नून लीग तनकीद करती थी। कारकर्दगी पे नहीं, वो हमारा कारकर्दगी पे इलेक्शन लड़ रही है। आटम बॉम्ब का तोहफा किसका? और ऊपर से ये कहते हैं सच्चा नवाज का सच्चा मंशूर। ये कितना सच्चा नवाज है। ये कहते हैं CPEC का बानी मोहम्मद नवाज शरीफ। जब सदर जरदारी 10 दौरे करके आते थे चीन से तो तनकीद करने में सबसे पहले नून लीग होते थे। मैं इंतकामी सियासत नहीं करूं, मैं नफरत की सियासत नहीं करूं। सियासी मुखालिफों के बेटियों को, बहनों को गिरफ्तार करके टीपी के सियासत में नहीं हो। जो भी आप आज करवा रहे हो कल यही आपके साथ होगा। अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी पे जुल्म करते थे, उनको अपने आंखों के सामने अपनी बेटी के खिलाफ जुल्म देखना पड़ा। ये कुदरत का निजाम है। खान साहब को भी समझाते रहे कि ऐसे ना करो, गिरफ्तार करना है तो मर्द को गिरफ्तार करो, औरतों के पीछे ना पड़ो। हर किसी को चोर चोर का इल्जाम जो आप लगाते हो, एक दिन आप पे ये चोर का इल्जाम ऐसे लग जाएगा। वो कहता था कि मैं सबको जेल में डाल दूंगा, बेचारा खुद जेल में अब फंसा। पीपल्स पार्टी के नौजवान कायद के मंशूर का उन्वान, चुनो नई सोच को। 64 सफ़ों के मंशूर में मुल्क की मौशी तरक्की अव्वलीन तरजीह है। मुफ्त तालीम और सेहत, ख़वातीन के हुकूक, बेरोजगारी और गुर्बत के खात्मे के लिए इस्लाहात पर फोकस होगा। मुआशी तरक्की अव्वलीन तरजीह, तनख्वाहें दुगनी करने का अज़्म, तालीम पर होगी तवज्जो, आला तालीम के लिए तलबा कर्जा फंड, यूथ सेंटर्स, लाइब्रेरी, वोकेशनल सेंटर्स के क़याम। समाजी इंसाफ, माशी खुद मुख्तारी, बेरोजगारी और गुर्बत के खिलाफ हमने जंग करनी है। सेहत एक नेमत मंशूर का हिस्सा। मुल्क भर में मुफ्त बुनियादी सेहत की सहूलतें और दवाएं, दिल, जिगर, गुर्दे के अमराज के लिए सरकारी और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए मुफ्त इलाज, खातीन
خواتین کے حقوق، معاشی سماجی صحت کی سہولت، سیاسی سطح پر شمولیت۔ پیپلز پارٹی کے عوام دوست منشور میں 300 یونٹ مفت بجلی۔ 300 یونٹ آپ نے بجلی کی چیئرمین نے بات کی ہے، 300 یونٹ کیسے نہیں ہو سکتا اگر آپ ہر جگہ بنا دیں سولر پارک۔ کم آمدن والوں کے لیے سستے گھر، غریبوں کے لیے مفت گھر، نوکریاں، کسانوں کو سبسڈی، مزدور اور یوتھ کارڈ کا اجرا پیپلز پارٹی کے انتخابی وعدوں میں شامل۔ کراچی میں آسپا بھٹو کی انتخابی ریلی کا مواج گوٹ میں شاندار استقبال کیا گیا۔ آسپا نے کہا غربت ختم کرنے کا وعدہ کرتے ہیں، کچی آبادی کے مکینوں کو مالکانہ حقوق دیں گے، پیپلز پارٹی کو ووٹ دے کر بلاول کو وزیر اعظم بنائیں۔ آسپا بھٹو زرداری نے کارکنوں کے ساتھ مل کر نعرے لگائے۔ اب کام ہوگا، کراچی کنارہ، کسان کا نشان۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ حکومت ملی تو ملک کی خوشحالی کے لیے کام کریں گے، اپوزیشن میں آئے تو وہ کام نہیں کریں گے جو انہوں نے کیا۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کا انتخابی منشور پیش کرنے کی تقریب سے خطاب۔ جیلوں میں رہنے کے بعد آج پھر منشور پیش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن لڑنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ 8 سے لے کے 2013 تک پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی۔ ججوں کی بحالی کی بات کر چکا ہوں، وعدہ کرنے کے باوجود انہوں نے اس کو پورا نہیں کیا، جب تک ہمیں لانگ مارچ کرنا پڑا۔ ہم نے ایک اچھی روایت ڈالی۔ یہ کہاں کی ڈیموکریسی اور کہاں کی سیاست ہے؟ ادھر سے حکومت ایک مینڈیٹ لے کے آتی ہے تو ادھر سے آپ اس کے خلاف دھرنے شروع کر دیں۔ ہم اپنا وہی کریں گے جو ہمارے منشور میں لکھا ہوگا۔ اگر ہم اپوزیشن میں آتے ہیں ہم وہ کام کبھی بھی نہیں کریں گے جو انہوں نے کی۔ نشان جو بھی ہو، 8 فروری کو قوم تسبیح والے کو ووٹ دے گی۔ تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر گوہر کا بنیر میں کارکنوں سے خطاب، کہا جو چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے آیا اسے امپائر ساتھ ملا کر کھیلنے کی عادت ہے۔ عوام برائے فروخت نہیں، حکومت ڈیل نہیں ووٹ سے بنے گی، بلاول بھٹو کی دکان نہیں چلے گی۔ پی ٹی آئی کے خلاف الیکشن کمیشن کے وکیل بن کے کیس کرتے ہیں۔ 8 تاریخ خان کا ویژن بولے گا، جو بھی نشان ہوگا تسبیح والے کی ووٹ ہوگی۔ چوتھی مرتبہ وزیر اعظم کا عزم لے کے آیا ہے۔ پائر ملا کے ساتھ ملا کے کھیلنے کی عادت ہے۔ پاکستان کی عوام فور سیل نہیں ہے۔ آئندہ ڈیلوں کی حکومت نہیں آئے گی، حکومت بنے گی تو عوام کے ووٹ سے وہ ڈیل پہ یقین کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھنا 8 تاریخ کو آپ کے پلیٹلیٹس کی طرح آپ کا ڈیل غلط ثابت ہو۔ عام انتخابات 2024 کے لیے AIY نیوز نے نکلو پاکستان کی خاطر مہم کا آغاز کر دیا۔ نامور دانشور اور مصنف انور مقصود نے قوم کو پیغام میں کہا ہے کہ 8 فروری کو ووٹ کے لیے ضرور نکلیں، جس کو دل چاہے ووٹ دیں۔ میں زندہ ہی اس الیکشن کے لیے ہوں کہ دیکھ کر جاؤں۔ 8 فروری کو ہر گھر سے آپ کے ساتھ انور مقصود نکلے گا۔ گھر سے نکلیں، ووٹ ڈالیں۔ 8 فروری آپ کو گھر سے نکلنا ہے، چاہے کچھ ہو جائے، چاہے موسم کیسا ہی ہو، آپ کو گھر سے نکل کے اپنا ووٹ ڈالنا ہے۔ الیکشن عوام کے ہوتے ہیں، آپ لوگوں کے الیکشن ہے۔ گھر نہ بیٹھے، یہ حق ہے آپ سب کا کہ اپنی حکومت کو لائیں، جو مرضی آئے، جس آدمی کو ووٹ دینے کا دل چاہے اس کو دیں۔ میں زندہ صرف 8 فروری کے لیے ہوں کہ میں یہ الیکشن دیکھ کے جاؤں، اور 8 فروری کو ہر گھر سے میں آپ کے ساتھ نکلوں گا۔ گھر سے نکلیں، ووٹ ڈالیں۔ پاکستان زندہ باد۔ یہاں وقت ہوا ہے بریک کا۔ ویلکم بیک۔ سپریم کورٹ نے صحافیوں کی FIA میں طلبی کا نوٹس لے لیا۔ کیس پیر کو سماعت کے لیے مقرر۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ پریس ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے ملاقات کی۔ کورٹ رپورٹرز کی تنظیموں نے FIA کے نوٹس واپس لینے کا مطالبہ کیا تھا، جس پر چیف جسٹس نے صحافتی تنظیموں کی قیادت کو مشترکہ اعلامیے پر ملاقات کے لیے بلایا۔ حکومت کی قائم کردہ JIT نے ججز کی کردار کشی پر نوٹس جاری کیے تھے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔
کراچی میں سینئر صحافی مظہر عباس کی خطاب سلیکٹر سے سلیکٹڈ تک کی تقریب رونمائی۔ مظہر عباس نے کہا جس دن عوام سلیکٹر بن گئے سب الیکشن مان لیں گے۔ جس دن عوام سلیکٹرز بن گئے اس دن الیکشن کو ہم سب مان لیں گے۔ ہمیں ووٹ دینا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ سلیکشن کو ہم الیکشن میں تبدیل کر دیں۔ بحیرہ عرب میں ایسی 10-15 شارکیں ہیں جو 27 تاریخ کو ٹھیک 4:30 بجے انٹرنیٹ کی تار کاٹ دیتی ہیں۔ پہلی دفعہ مجھے یہ پتا چل رہا ہے کہ چھچوری ریاست بھی ہو سکتی ہے۔ سیدھا سیدھا کہہ دو یار تو یہ کام نہیں کر سکتا، اس نین تارا بن کے گھونگھٹ نکال کے وہی حرکتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ سلیکٹرز کو سلیکٹرز بنانے میں ان کھلاڑیوں کا بڑا ہاتھ ہے کہ جو کسی بھی ٹیلنٹڈ آدمی کو زخمی کرنے میں اور اپنا نمبر اپنی ٹیم میں بنانے میں بہت بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ کراچی سب سے پڑھا لکھا شہر، سارے آپ لوگ پڑھے لکھے، اور آپ کرتے کیا رہے ہیں کہ الطاف بھائی کے کہنے پہ آپ وائلنس کو سپورٹ کرتے رہے، آپ لوگوں کو مارنے کی سپورٹ کرتے رہے۔ جو کام عمران خان نے 2018 میں کیا تھا اس دفعہ آپ وہ کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔